السلام علیکم ڈریکس میں لانچنگ آف دا ڈے میں آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بہت ہی خوبصورت لانچ چکن کاری کلیکشن بائی شالیمار ون بگانا میں سو کھول کے دکھاتے ہیں اس کا فرنٹ ہے ہیوی چکن کاری مار کے فرنٹ آ گیا اور کہیں گے باڈر کے ساتھ چھٹی ہوا آ گیا سب کی ڈیجیٹل لان کے ساتھ تھوڑا سا فون کی ہوئی ہے اس کے ڈیمیج فلاور اور چکن کاری کو کرتا ہے شکتی بہت تھوڑا سا امپورٹر ہوا ٹھیک ہے اس کا سیکنڈ کلر آ گیا یہ اس کا بیک ٹراؤزر اور یہ اس کا ایمبرائڈری دوپٹا فور سائڈ بارڈر کے ساتھ دوپٹا یہ اس کا تھرڈ کلر سارے الگ کلرز ہیں الگ ڈیزائن ہیں یہ اس کا فرنٹ آ گیا ہیوی ایمبرائڈری نیک لائن انگلش ورک ہوا ہوا یہ اس کا بیک اینڈ سلیو ڈیجیٹل ٹراؤزر اینڈ اس کی چکن کاری دوپٹا اس میں آپ کو سائز مل جائیں گے اسمال میڈیم اینڈ لارج آرڈر پلیس کریں گے ویب سائٹ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یہ اس کا فرنٹ آ گیا ہیوی امبرائڈری کے ساتھ بیک اینڈ سلیو ڈیجیٹل ہیں ٹراؤزر اس کا سیکنڈ لاسٹ کلر مرون بہت ہی خوبصورت سا کلر ہے نیچے کے سائڈ پہ نیچے شفٹی ورک ہے اوپر چکن کاری ہے ٹھیک ہے یہ اس کا بیک آ گیا اس کا ٹراؤزر یہ اس کا دوپٹا یہ اس کا لاسٹ مسٹرڈ کلر اس کا فرنٹ ہے چکن کاری بارڈر کے ساتھ پلیس ورک اینڈ اس کا بیک اس کے ڈیجیٹل اینڈ اٹس ٹراؤزر اینڈ اس کا آرڈر پلیس کرنے کی ہماری ویب سائٹ کی واٹس ایپ پہ مل جائے گا تھینک یو